السلام علیکم دوستو، آج آپ کو گلے کے تعویذ کی مکمل ویڈیو بنا کر دکھا رہے ہیں۔ سب سے پہلے تعویذ کو ہاتھ دھو کر ہاتھ میں لے کر پنی میں، صاف پنی میں لپیٹنا ہے، پھر چمڑا اٹھا کر اس کی کٹنگ کرنی ہے صاف چمڑے کی، ٹھیک ہے نا۔ صاف چمڑا لے کر پھر اچھی طرح تھیلی کو لپیٹ کر اس چمڑے کے بیچ میں رکھنا ہے، اور اوپر کا حصہ جو ہے نا تھوڑا سا خالی رکھنا ہے تاکہ اس میں ڈوری ڈالیں۔ پھر اسے پلاس میں پکڑنا ہے، پھر اس کو سوئی لگانی ہے، ٹھیک ہے نا۔ پھر الٹے ہاتھ سے دھاگا لگانا ہے، پھر اس کو سلائی کرنی ہے۔ آہستہ آہستہ ایک ایک پھندا لگا کر سلائی آپ کریں گے تو ہو جائے۔ ہماری ویڈیو بنانے کا یہی مقصد ہے، کبھی آپ گھر میں بھی یہ ویڈیو تعویذ بنا سکتے ہیں۔ اس چینل کو لائک اور کمنٹ اور شیئر کر دیں تاکہ آپ کو ملے ہماری ویڈیو سب سے پہلے۔ یہ دیکھیں، پھر اس کو گھمانا پڑتا ہے چاروں طرف سے، اس کو اچھے طریقے سے سلائی کرنی پڑتی ہے۔ دیکھ رہے ہو نا جیسے سلائی کر رہے ہیں، تو یہ آپ کے لیے ویڈیو بنائی جا رہی ہے تاکہ آپ دیکھیں یہ کام کیسے ہو جاتا ہے اور کتنا پرسکون کام ہو رہا ہے۔ آرام آرام سے باریک باریک سلائی لگ رہی ہے۔ پھر اس کو گھمانا پڑے گا تھوڑا سا پلاس اوپر کر کر، تو یہ تھوڑا سیٹنگ میں آ جائے گا۔ چاروں طرف سے یہ تیار ہو چکا ہے تعویذ، اور اس کی جو ہے نا ابھی آخری جو ٹانکا ہے وہ بل لگا کر کاٹ دینا ہے آپ نے، بالکل جڑ سے کاٹنا ہے آپ نے۔ کاٹ کے پھر اس کی کٹنگ کرنی ہے۔ گلائی کرنا چاہو گلائی کرو، مگر میں اس کو چورس بنا کر دکھاتا ہوں آپ کو۔ یہ لو چلو گلائی کر دیتا ہوں اس کی۔ یہ دیکھو، یہ دونوں کونے اس لیے کاٹے تاکہ تعویذ میں ڈوری ڈلے، پھر یہ لٹکے نہیں، ٹھیک ہے۔ ایک گز ڈوری ڈال لینی ہے، ایک گز بہت ہوتی ہے گلے میں ڈالنے کے لیے، ٹھیک ہے۔ یہ تعویذ تیار ہو گیا ہے، اور یہ ڈوری اس میں ایسے ڈل جاتی ہے۔ یہ ڈوری ڈل گئی، اور اس کو گلے میں باندھ سکتے، یہ تیار ہو گیا۔ لے جی، آپ کا تعویذ تیار ہو گیا ہے۔